واسا تاڈا خدمتگار واسا تاڈا خدمتگار ہر دم خدمت لئی تیار ہر دم خدمت واسا اپنی سروسز بہتر بنانے کے لیے سروے کروا رہا ہے. اس سلسلے میں سرویئر گھر گھر پہنچ رہے ہیں. صارفین سے گزارش ہے کہ سروے کرنے والی ٹیموں کے ساتھ تعاون کریں. عوام کی خدمت کے لیے پرعزم واسا فیصل آباد.